तो शुक्र अदा करती हूँ उस खुदा का जिसने मुझे अपनों के सहारे के लिए, उनके होठों पे मुस्कुराहट लाने के लिए चुना है। मैं खुश होती हूँ जब सब खुश होते हैं। तुम जिन्हें अपना कह रही हो ना, उन्हीं के औलाद ने तुम्हारे पैरों से जमीन खींच ली है। तुम्हारी आंखें अभी भी नहीं खुल रही। मैंने जब से ज़ीशान को अपनाया है मेरे अंदर मेरा कुछ नहीं रहा। या तो तुम अपनी मोहब्बत को मार दो या मैं अपनी गैरत को मार के खुद ही मर जाऊं। जख्मों का बोझ हुआ भारी। ड्रामा सीरियल तू किया जाने कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल तू किया जाने का न्यूज़ जो कि टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है तू किया जाने। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है याशीन नदीम महान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल तू किया जाने में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा बहुत जल्द आपको जियो टीवी पर देखने को मिलेगा। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है अनमोल बलोच, हमजा सोहेल एंड मोहसिन अब्बास हैदर। प्यारे व्यूअर, आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल तू किया जाने कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल तू किया जाने का न्यूज़ जो कि टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है तू किया जाने। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है याशीन नदीम महान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल तू किया जाने में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा बहुत जल्द आपको जियो टीवी पर देखने को मिलेगा। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है अनमोल बलोच, हमजा सोहेल एंड मोहसिन अब्बास हैदर। प्यारे व्यूअर, आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल तू किया जाने कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल तू किया जाने का न्यूज़ जो कि टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है तू किया जाने। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है याशीन नदीम महान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल तू किया जाने में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा बहुत जल्द आपको जियो टीवी पर देखने को मिलेगा। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है अनमोल बलोच, हमजा सोहेल एंड मोहसिन अब्बास हैदर। प्यारे व्यूअर, आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल तू किया जाने कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल तू किया जाने का न्यूज़ जो कि टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है तू किया जाने। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है याशीन नदीम महान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल
تو کیا جانے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ بہت جلد آپ کو جیو ٹی وی پر دیکھنے کو ملے گا۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے انمول بلوچ، حمزہ سہیل اینڈ محسن عباس حیدر۔ پیارے ویور، آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے تو کیا جانے۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے یاشین ندیم مہان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ بہت جلد آپ کو جیو ٹی وی پر دیکھنے کو ملے گا۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے انمول بلوچ، حمزہ سہیل اینڈ محسن عباس حیدر۔ پیارے ویور، آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے تو کیا جانے۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے یاشین ندیم مہان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ بہت جلد آپ کو جیو ٹی وی پر دیکھنے کو ملے گا۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے انمول بلوچ، حمزہ سہیل اینڈ محسن عباس حیدر۔ پیارے ویور، آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے تو کیا جانے۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے یاشین ندیم مہان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ بہت جلد آپ کو جیو ٹی وی پر دیکھنے کو ملے گا۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے انمول بلوچ، حمزہ سہیل اینڈ محسن عباس حیدر۔ پیارے ویور، آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے تو کیا جانے۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے یاشین ندیم مہان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ بہت جلد آپ کو جیو ٹی وی پر دیکھنے کو ملے گا۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے انمول بلوچ، حمزہ سہیل
اینڈ محسن عباس حیدر۔ پیارے ویور، آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے تو کیا جانے۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے یاشین ندیم مہان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ بہت جلد آپ کو جیو ٹی وی پر دیکھنے کو ملے گا۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے انمول بلوچ، حمزہ سہیل اینڈ محسن عباس حیدر۔ پیارے ویور، آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے تو کیا جانے۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے یاشین ندیم مہان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ بہت جلد آپ کو جیو ٹی وی پر دیکھنے کو ملے گا۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے انمول بلوچ، حمزہ سہیل اینڈ محسن عباس حیدر۔ پیارے ویور، آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے تو کیا جانے۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے یاشین ندیم مہان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ بہت جلد آپ کو جیو ٹی وی پر دیکھنے کو ملے گا۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے انمول بلوچ، حمزہ سہیل اینڈ محسن عباس حیدر۔ پیارے ویور، آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے تو کیا جانے۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے یاشین ندیم مہان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ بہت جلد آپ کو جیو ٹی وی پر دیکھنے کو ملے گا۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے انمول بلوچ، حمزہ سہیل اینڈ محسن عباس حیدر۔ پیارے ویور، آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔
अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल तू किया जाने का न्यूज़ जो कि टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है तू किया जाने। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है याशीन नदी महान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल तू किया जाने में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा बहुत जल्द आपको जियो टीवी पर देखने को मिलेगा। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है अनमोल बलोच, हमजा सोहेल एंड मोहसिन अब्बास हैदर। प्यारे व्यूअर, आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल तू किया जाने कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल तू किया जाने का न्यूज़ जो कि टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है तू किया जाने। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है याशीन नदी महान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल तू किया जाने में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा बहुत जल्द आपको जियो टीवी पर देखने को मिलेगा। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है अनमोल बलोच, हमजा सोहेल एंड मोहसिन अब्बास हैदर। प्यारे व्यूअर, आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल तू किया जाने कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल तू किया जाने का न्यूज़ जो कि टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है तू किया जाने। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है याशीन नदी महान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल तू किया जाने में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा बहुत जल्द आपको जियो टीवी पर देखने को मिलेगा। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है अनमोल बलोच, हमजा सोहेल एंड मोहसिन अब्बास हैदर। प्यारे व्यूअर, आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल तू किया जाने कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल तू किया जाने का न्यूज़ जो कि टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है तू किया जाने। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है याशीन नदी महान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल तू किया जाने में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा बहुत जल्द आपको जियो टीवी पर देखने को मिलेगा। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है अनमोल बलोच, हमजा सोहेल एंड मोहसिन अब्बास हैदर। प्यारे व्यूअर, आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल तू किया जाने कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल तू किया जाने का न्यूज़ जो कि टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है,
مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے تو کیا جانے۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے آشین ندیم مہان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ بہت جلد آپ کو جیو ٹی وی پر دیکھنے کو ملے گا۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے انمول بلوچ، حمزہ سہیل اینڈ محسن عباس حیدر۔ پیارے ویور، آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے تو کیا جانے۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے آشین ندیم مہان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ بہت جلد آپ کو جیو ٹی وی پر دیکھنے کو ملے گا۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے انمول بلوچ، حمزہ سہیل اینڈ محسن عباس حیدر۔ پیارے ویور، آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے تو کیا جانے۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے آشین ندیم مہان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ بہت جلد آپ کو جیو ٹی وی پر دیکھنے کو ملے گا۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے انمول بلوچ، حمزہ سہیل اینڈ محسن عباس حیدر۔ پیارے ویور، آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے تو کیا جانے۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے آشین ندیم مہان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ بہت جلد آپ کو جیو ٹی وی پر دیکھنے کو ملے گا۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے انمول بلوچ، حمزہ سہیل اینڈ محسن عباس حیدر۔ پیارے ویور، آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور،
ड्रामा सीरियल का नाम है तू क्या जाने। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है याशीन नदीम महान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल तू किया जाने में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा बहुत जल्द आपको जियो टीवी पर देखने को मिलेगा। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है अनमोल बलोच, हमजा सोहेल एंड मोहसिन अब्बास हैदर। प्यारे व्यूअर, आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल तू किया जाने कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल तू किया जाने का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है तू किया जाने। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है याशीन नदीम महान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल तू किया जाने में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा बहुत जल्द आपको जियो टीवी पर देखने को मिलेगा। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है अनमोल बलोच, हमजा सोहेल एंड मोहसिन अब्बास हैदर। प्यारे व्यूअर, आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल तू किया जाने कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल तू किया जाने का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है तू किया जाने। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है याशीन नदीम महान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल तू किया जाने में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा बहुत जल्द आपको जियो टीवी पर देखने को मिलेगा। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है अनमोल बलोच, हमजा सोहेल एंड मोहसिन अब्बास हैदर। प्यारे व्यूअर, आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल तू किया जाने कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल तू किया जाने का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है तू किया जाने। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है याशीन नदीम महान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल तू किया जाने में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और ये ड्रामा बहुत जल्द आपको जियो टीवी पर देखने को मिलेगा। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है अनमोल बलोच, हमजा सोहेल एंड मोहसिन अब्बास हैदर। प्यारे व्यूअर, आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल तू किया जाने कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल तू किया जाने का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है तू किया जाने। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है याशीन नदीम महान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। ड्रामा सीरियल
تو کیا جانے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ بہت جلد آپ کو جیو ٹی وی پر دیکھنے کو ملے گا۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے انمول بلوچ، حمزہ سہیل اینڈ محسن عباس حیدر۔ پیارے ویور، آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے تو کیا جانے۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے یاشین ندیم مہان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ بہت جلد آپ کو جیو ٹی وی پر دیکھنے کو ملے گا۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے انمول بلوچ، حمزہ سہیل اینڈ محسن عباس حیدر۔ پیارے ویور، آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے تو کیا جانے۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے یاشین ندیم مہان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ بہت جلد آپ کو جیو ٹی وی پر دیکھنے کو ملے گا۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے انمول بلوچ، حمزہ سہیل اینڈ محسن عباس حیدر۔ پیارے ویور، آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے تو کیا جانے۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے یاشین ندیم مہان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ بہت جلد آپ کو جیو ٹی وی پر دیکھنے کو ملے گا۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے انمول بلوچ، حمزہ سہیل اینڈ محسن عباس حیدر۔ پیارے ویور، آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل تو کیا جانے کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے تو کیا جانے۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے یاشین ندیم مہان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ ڈرامہ سیریل تو کیا جانے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور یہ ڈرامہ بہت جلد آپ کو جیو ٹی وی پر دیکھنے کو ملے گا۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے انمول بلوچ، حمزہ سہیل
اینڈ محسن عباس حیدر۔ پیارے ویور، آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔